दिलदार पाकिस्तान की उर्दू अदब पॉडकास्ट में शहज़ादी का प्यार भरा आदाब। अफसाना या कहानी, मोहतरमा है उन्वान। इसे लिखा है अब्दुल रहमान मियाँ ने। अगर आपको याद होगा, पिछली पॉडकास्ट में उन्होंने चाय मांगी थी कि मैं दूल्हा का भाई हूँ, रूप जमाया था एक हिसाब से, लेकिन मोहतरमा ने जवाब दे दिया था कि जब तक सब मेहमान खाना नहीं खाते आपको चाय नहीं मिलेगी। फिर जहेज़ बंद करने का वक्त आ गया। दूल्हा वालों की तरफ से ये जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई। दुल्हन वालों की तरफ से सामान की लिस्ट खुद मोहतरमा ने मुझे बनाकर दी ताकि मैं सब अशिया चेक करके रखता जाऊं। जहेज के कमरे में ज़माने भर की अशिया थी और सब मोहतरमा के चार्ज में थी। मैंने लिस्ट देखी तो वो इतनी नफासत से बनी हुई थी जैसे किसी जर्मन बैंक के बैलेंस शीट। जहेज करीने से सजा हुआ था। एक लिस्ट उनके हाथ में थी और दूसरी लिस्ट मेरे हाथ में। वो एक चीज़ का नाम पढ़ती और बोइंग के पायलट की तरह उस चीज़ की तरफ इशारा करती या गिनकर एक तरफ रख देती। हम दोनों एक ही कमरे में काम कर रहे थे। उनकी खुशबू से कमरा महक रहा था। खुशबू बड़ी धीमी और शाइस्ता थी। उस वक्त अगर वो बोलती 7 अदद तख्त सुलेमानी तो मैं फ़ौरन कह देता वसूल पाए और अगले आइटम पर टिक कर देता। मैं तो हिप्नोटाइज्ड मामूल की तरह अपने आमिल की हाँ में हाँ मिला रहा था। फिर छोटी मोटी चीज़ों को बक्स में रखने और बंद करने की बारी आई। मैं और उनका छोटा भाई रोबोट की तरह उनकी तामील कर रहे थे। उनकी एक लठ पसीना साफ करते वक्त माथे पर चांद का हाला बना रही थी। मैंने उस तरफ देखते हुए बक्स बंद कर दिया तो एक उंगली बक्स के कब्जे में आ गई। दूसरे रोज सुबह तक पूरा नाखून स्याह पड़ चुका था, लेकिन मुझे याद नहीं कि मैंने किसी किस्म की तकलीफ महसूस की हो। उनके कुर्ब से मुझ पर क्या बीत रही है, मोहतरमा इसे आगाह न थी। इससे पहर को जो कुछ बीती इस खाक सर पर बीती। मोहतरमा को इसकी खबर बहुत बाद में हुई। जब वो सारा सामान चेक करवा कर बेनियाजी से बाहर जाने लगी तो मैंने उनका रास्ता रोक लिया और लजाजत से कहा, एक अर्ज की थी चाय की। मोहतरमा ज़रा सा मुस्कुराई और अपने लहजे को पहले से नरम बनाकर बोली, मुझे अफसोस है कि मेहमानों के इस हजूम और इतनी अफरा तफरी में मैं आपको चाय ना पिला सकूंगी। कोई बात नहीं, उधार रही, फिर कभी आकर पी लीजिएगा। मोहतरमा को मालूम नहीं था कि उन्होंने क्या कह दिया है, मगर मुझे तो बाद में मालूम हुआ कि मुझे अपनी बहन का ससुराली रिश्तेदार समझकर उन्होंने ये जुमले कहे थे। पर मेरी बड़ी इज्जत अफजाई की थी उन्होंने, वरना वो तो किसी को घास डालने की आदी ही न थी। मेरे लिए अल्फाज फिर कभी एक बहुत बड़ा इम्कान बन गए। जब रुखसती हो गई तो दूल्हा दुल्हन की कार के आगे बैंड बाजे वाले थे। जाने कहाँ से एक ढोल वाला आ टपका। बहावलपुर के बासी गवाह हैं कि इस खाकसार ने मोहतरमा के घर से स्टेशन तक भंगड़ा डाला। लोग समझते होंगे कि भाई की शादी पर बड़े मियाँ दीवाने हो रहे हैं, लेकिन मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरे तमाम दिल दर्द दूर हो गए, लोग की तमाम आलाइशें धुल गई हैं। मैं साफ सुथरा और हल्का फुल्का हो गया हूँ। मेरा रुआं रुआं फेसा गौरस का ये नारा लगा रहा था, मैंने पा लिया, मैंने पा लिया। स्टेशन पर भी इंतज़ामी मामलात मेरे सपुर्द थे, मगर मुझे नहीं मालूम कि सब कुछ कैसे हो गया। मुझे याद नहीं कि ट्रेन किस वक्त आई, हमारी बोगी कब उसके साथ लगी और कब दूल्हा दुल्हन कोपे में सवार हुए। जब मेरे हवास दुरुस्त हुए तो गाड़ी स्टेशन से निकल रही थी। मोहतरमा के बंदोबस्त से बेअंदाज खाना बारात के साथ कर दिया गया था और रात ट्रेन ही में बसर हुई थी। हमारी हैसियत रौनक कंवारे की थी और ऐसी ज़िंदगी के लवाजमात के तौर पर जितनी बेहूदगियाँ ज़िंदगी में खलाप और करने के लिए लोग दाखिल कर लेते हैं, वो सब पाँचों शरई के अलावा ज़ाती एजाद और अज़ाफ़त के साथ हमारी ज़िंदगी में दिलगीर बदनामियों के अलावा दाखिल थी। बल्कि हमारी ज़िंदगी थी चंद तस्वीरें पुतां और चंद हसीनों के खतूत। खाली खोली तस्वीरों पर हमारा इक्तफा न था, बल्कि अक्सर हम शरई और शेरी हदूद फलांग चुके थे। खत सिर्फ यूरोप से आते थे और इन पड़े पड़े रहते थे। लिफाफा और उस पर लिखा हुआ पता देखकर हमें मज़मून मालूम हो जाता था। अगर उस वक्त कोई पास बैठा होता तो खत फाड़ कर उसकी नज़र कर देते कि आपके होते हुए हम क्यों मेमों की लगी लिपटी में आए। बारात में एक नफीस तबा बुजुर्ग भी हम में शामिल हो गए। हमारी कमज़ोरियों से तो अहले खाना वाकिफ से, इसलिए हमारे कंपार्टमेंट में महफिल जमी। उन बुजुर्ग की वजह से किसी गैर को अंदर आने की जरूरत न हुई। बहनें खाना लेकर आईं तो हमने सुरूर में आकर कहा, एक बात बताएं। दोनों ने झट से कहा, बताइए। मैं शादी करूंगा। उन्होंने हुर्रे का नारा लगाया और बोगी से चीदा चीदा लोगों को बुला लाईं कि इस बात के गवाह रहें। भाईजान किससे शादी करेंगे? शमशाद मियाँ की साली से।
پورے کمپارٹمنٹ میں سناٹا چھا گیا۔ لوگ دل ہی دل میں محترمہ کی معصومیت اور ہماری معیشیت کا موازنہ کرنے لگے۔ ایک ذہین خاتون کھنکار کر بولی، مگر ان کی تو منگنی ہو چکی ہے۔ مگر میں تو ان سے شادی کروں گا، منگنی نہیں۔ ماحول بوجھل ہو گیا اور گمبھیرتا چھا گئی۔ کوئی بھی اس مس میچ کے لیے ذہنی طور پر آمادہ نہ تھا۔ بڑھی ہوئی آندھی کو اتارنے کے لیے اور محترمہ کو اس مصیبت سے نکالنے کے لیے ایک سیانی خاتون نے ایک اور تیر چھوڑا، مگر اس کا تو نکاح ہو چکا ہے۔ لیکن میں تو رخصت ہی مانگوں گا۔ معزز خواتین و حضرات، میرا فیصلہ یہی ہے کہ میں اسی سے شادی کروں گا۔ اس بم کا اثر ابھی زائل نہ ہوا تھا کہ ہم نے پراعتماد لہجے میں کہنا شروع کیا، ہے کوئی اس محفل میں جو کہہ سکے کہ محترمہ کے بچے بھی ہیں؟ اس کے باوجود بھی میرا جواب یہی ہوگا کہ شادی کروں گا تو اسی سے۔ نہ جانے حاضرین کو میری اس بڑھ کا اعتبار ہوا ہوگا یا نہیں۔ جو سیانے تھے وہ صبح کا انتظار کرنے چلے گئے کہ چڑھی ہے جو ندی اتر جائے گی۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ واقعی عجوبہ تھا، چونکہ ہم وہی تھے کہ شادی کا نام کبھی زبان پر نہ لاتے تھے۔ ان لوگوں کو کچھ ڈر لگا۔ وہ نئی رشتہ داری میں بےہودگی کے اس فیکٹر کو ہٹانا چاہتے تھے کہ ان پر حرف نہ آئے۔ وہ اپنی پلاننگ کرنے کے لیے اپنے کمپارٹمنٹ میں چلے گئے۔ جن لوگوں کو میری ہٹ دھرمی کا علم تھا وہ ڈر گئے۔ محترمہ اور ان کے خاندان کو اس نئی مصیبت سے نکالنے کے لیے مجھے میرے حال پر چھوڑ کر دعائیں مانگنے چلے گئے۔ میں اپنی خیالی جنت میں مست نہ جانے کس وقت سو گیا۔ حالات نے کتنی جلدی پلٹا کھایا۔ ولیمے پر دلہن کے میکے والوں سے میرا تفصیلی تعارف کرایا گیا۔ کچھ نے دبے الفاظ میں اور کچھ لوگوں نے واشگاف الفاظ میں وضاحت کی، حضرت سے ہمارا کوئی خونی رشتہ نہیں، بس ازراہ کرم تعلق ہے۔ نہ جانے شمشاد میاں سے کیسے دوستی ہو گئی۔ ویسے تو ان کی کوئی عادت مشترک نہیں، بس ہم پیشہ ہیں۔ ہم بھی وہاں موجود تھے اور یہ سب دیکھا کیے۔ محترمہ کے نہ آنے کی وجہ سے جو قلق ہوا تھا خوشی میں بدل گیا کہ چلو ان تک بات تو پہنچتے پہنچتے ہی پہنچے گی۔ ایک طرف تو ان کے اہل خانہ سے ہمارا تعارف کرایا جا رہا تھا اور دوسری طرف ہم نے محترمہ سے متعلق تمام قوائف اکٹھے کرنا شروع کر دیے۔ نہ منگنی ہوئی تھی نہ نکاح۔ یہ محترمہ کی شرط تھی، پہلے بڑی بہن کی شادی ہوگی۔ محترمہ نکچڑی تو نہ تھی، مگر ان کے سامنے جاتے ہوئے بڑوں کا پتا پانی ہوتا تھا کہ ایک ہی فکرے میں عشق کا زہر زائل کر دیتی تھی۔ ابھی تک کسی مائی کے لال کو یہ جرت نہیں ہوئی تھی کہ حرف مدعا زبان پر لاتا۔ محترمہ ملک کی مشہور افسانہ نگار تھیں۔ محترمہ ماں کی آنکھ کا تارا تھی اور ماں محترمہ کی مرضی کے خلاف کوئی بات نہ کرتی۔ گھر بھر میں ان کا راج اور انتظام تھا۔ بیوہ ماں کا ثبوت تھی۔ جب یونیورسٹی میں پڑھتی تھیں تو والد صاحب کا انتقال ہو گیا۔ طبیعت میں ذمہ داری کا احساس بچپن ہی سے تھا۔ اس کے بعد تو اتنی ذمہ داری سے تعلیم مکمل کی کہ یونیورسٹی اور اساتذہ سے احترام، ڈگری اور نیک نامی لے کر آئیں۔ جتنے بھی رشتے آئے یہ کہہ کر واپس کر دیے کہ پہلے بڑی بہن کی شادی ہوگی۔ محترمہ جب بھی لاہور میں اپنی سب سے بڑی شادی شدہ بہن کے پاس جاتی تو رشتہ مانگنے والوں کی کیو لگ جاتی۔ اکثر مائیں اپنے سپوتوں کو لیپ پوت کر ڈرائنگ روم کی زینت بنا دیتی۔ محترمہ اپنی کزن کے ساتھ دروازے کی اوٹ سے دیکھ لیتی اور بیشتر اس کے معاملے کی بات شروع ہو، محترمہ ایک مرصع سی حجب صاحبزادے کی لکھ کر اپنی کسی چھوٹی کزن کے ہاتھ میں دے کر نشر کرا دیتی۔ بڑی بہن خالہ کے گھر بیاہی ہوئی تھی، یوں وہ سسرال میں ہوتے ہوئے بھی میکے میں تھی۔ اس کے شوہر اپنی ساس کے چہیتے بیٹے تھے اور بہو اپنی ساس کی بیٹی تھی۔ والد صاحب کے انتقال کے بعد بڑی بہن نے گھر کے گارڈین کا مرتبہ سنبھال لیا تھا۔ یہ سب بھائی محترمہ سے چھوٹے تھے اور بہنیں بڑی تھیں۔ سب بھائیوں اور بہنوں کے معاملات میں وہی حکم صادر فرماتی تھیں اور محترمہ کو وداع کرنے کا سہرا اپنے سر لینا چاہتی تھیں۔ ویسے بھی محترمہ سے کسی کو کوئی نسبت باعث افتخار ہو سکتی تھی، یہ جائے کہ کسی کے ہاتھ میں ان کے رشتے کی باغ ڈور ہو۔ بھائی چھوٹے تھے اور ایک ماموں جان تھے۔ ہم نے سب کچھ سنا، ذکر بھلا تھا، مگر جوں محترمہ کے کوائف کھلتے گئے بار بار یہی خیال آتا، کس منہ سے جاؤ گے؟ ماضی بدنام زمانہ، حال منتشر، مستقبل مخدوش، یہ عاشق کون سی بستی کے یارب رہنے والے ہیں؟ بار بار خیال آتا کاش محترمہ اپنا سوئمبر رچائیں یا قصے کہانیوں کی شہزادیوں کی طرح 3 سوال پوچھیں اور ہم ہر سوال کا جواب لانے کے لیے ایک نئی مہم پر نکل جائیں۔ بہرحال ہم نے فیصلہ کر لیا کہ محترمہ کا ایک افسانہ پڑھیں گے، شاید انہی میں سے کوئی راستہ نکل آئے اور پھر تمام رشتہ داروں سے ملیں گے کہ کوئی سبیل نکلے۔ عبد الرحمن میاں کی لکھی ہوئی یہ کہانی افسانہ محترمہ، جہاں ابھی وہ سوچ رہے ہیں کہ کیا کریں گے، سب افسانے پڑھیں گے، رشتہ داروں سے بات کریں گے، اس کو بھی یہاں پر رکتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ان کی ریسرچ کیا رنگ لاتی ہے۔
آئندہ کی پوڈکاسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک کے لیے اجازت لیتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ.